साइंटिफिक, ये अल्लाह का निज़ाम है। उसके ज़िम्मे भी अपने उमूर, अपनी जिम्मेदारियां, इसके ज़िम्मे भी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज। आप मैग्नेट के नजदीक अगर लोहा ले जाएंगे तो अट्रैक्शन होगी, अगर आप दूर रखेंगे कोई कशिश नहीं, कोई अट्रैक्शन नहीं, कोई बेकरारी नहीं, कोई बेचैनी नहीं। लेकिन पूरी दुनिया इसी पर तुली हुई है कि करीब आ जाओ, को एजुकेशन। बहरहाल इन बुरे हालात में, अदवार में, अजमान में हमें देखना है कैसे बचते हैं। शेखुल इस्लाम हजरत मौलाना हुसैन अहमद मदनी कुद्दस सिर्रुल अजीज सफर कर रहे थे। उनके बिल्कुल अपोजिट साइड पर एक अंग्रेज था, उसके साथ उसकी वाइफ भी थी, बिल्कुल उरियान। हजरत ने बारहा कहा यह ठीक नहीं है, पर्दा करें। तो उन्होंने उसको यूं ही टाला, तो आगे जाकर ट्रेन का सफर हो रहा था। हजरत ने अपने खादिम से फरमाया, जरा वो आप कुछ शरबत बनाए, ये सिकंजबी है, ये ठंडा पानी है, ये खांड है, मिलाकर तैयार कीजिए। तो इन चंद चीजों को देखकर अंग्रेजों के मुंह में भी पानी आने लगा कि काश हमें भी पिलाया जाए। समझ में आ गया? तो जब आखिरी दर्जे तक शरबत पहुंची, यानी अब बस पीना है, तो हजरत ने पेशकश की, क्या आप पीना चाहते हैं? तो व्हाई नॉट, क्यों नहीं, जरूर। तो उसी में फरमाया, अच्छा आपको इतना तकाजा क्यों हो गया? अंग्रेज से उन्होंने पूछा, अब आपको इतना शदीद तकाजा क्यों हो गया? तो उन्हें जवाब दिया, ये सब हम देख रहे हैं क्या क्या अजीब और मीठी चीजें आप मिला रहे हैं, तो अंदर से हमें भी तकाजा हुआ है, ये काश हम भी पीते। हजरत ने जवाब में फरमाया, यही बात तो मैंने पहले कही थी कि ये जो सिनफे नाजुक है, इनके लिए पर्दा इनकी हिफाजत का जरिया है। ना देखने वालों को पानी है मुंह में आ सकता है। अब हालात की वजह से हमें कुछ मालूम नहीं कि अमेरिका में क्या हो रहा है, ब्रिटेन में क्या हो रहा है, जर्मनी में क्या हो रहा है। और याद रखिएगा कि टारगेट बनी हुई है ये खातून। मैं समझता हूं पूरी दुनिया में खंजीर से भी ज्यादा बदतर जो मर्तबा दिया गया वो खातून को दिया गया। इसको जलील खार कर दिया मगरिब ने। जबकि मैं समझता हूं अल्लाह के बाद मुहसिन आजम सिनफे नाजुक का पूरी खवातीन की जो नव है, तमाम खवातीन के मुहसिन आजम है हजरत मोहम्मद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सैयदुल कौनैन मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदा दर गौर करने से उस वक्त के लोगों को रोका और अज़वाज तहरात के साथ गैर मामूली राबिता कायम किया। जहां उम्मुल मोमिनीन
کا مبارک منہ لگتا تھا وہی سرور دو عالم کا منہ لگتا تھا. سوال پوچھا جاتا ہے یا رسول اللہ میں پیریڈ سے ہوں, جواب ملتا ہے حیثتک لیست فی یدک لیست فی یدک, تیرا جو یہ مینسز ہے یہ آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے, آپ پاک ہیں. اس کی الگ کچھ حدود ہیں, لیکن آپ میرے ساتھ کھا سکتی ہیں, حدود میں لیٹ سکتی ہیں, بات کر سکتی ہیں. یہی نہیں, سید عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جب سفر پر جاتے تو امہات المومنین میں سے کسی نہ کسی کا انتخاب ضرور ہوتا, اور اخیر میں لختے جگر حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا سے اجازت طلب فرماتے. سفر سے واپسی کے فوراً بعد سب سے پہلے جس ہستی کو ملتے وہ ہیں حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا. اور اس طرف محدثین, شارحین, سیرت نگاروں کی نگاہ جاتی نہیں ہے. یہ بات اجاگر کرنے کے لائق ہے. یہ حکمتوں سے بھری ہوئی بات ہے کہ سید الکونین محمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو تمام مخلوقات میں امجد ہیں, ذات ہیں, بزرگ ترین ذات ہے, محبوب سبحانی, سرور دو عالم, بے نظیر و بے مثال پیغمبر, اور اللہ کے بہت ہی زیادہ محبوب پیارے بندے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال حضرت صدیقہ رضی اللہ عنہا کے گود میں ہوتا ہے. آپ کا اگر میرا یا ہم میں سے کسی بزرگ کا اس طرح انتقال ہو جائے تو شاید میڈیا کے لیے ان کو دینے کے لیے, یہ خبر دینے کے لیے وہ تیار نہیں ہوں گے. لیکن سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین کی سربلندی کے لیے, سرفرازی کے لیے, ان کی عزت و آبرو بڑھانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چیز اختیار کی, اور اللہ کو یہ ادا پسند آئی. یہ ہے ہمارے دین کا تعلق خواتین کے ساتھ. اس لیے جو اخلاق حسنہ ہیں, خصائل نبویہ ہیں, ہمیں ان چیزوں کو اختیار کرنا ضروری ہے. چند سنتوں پر عمل کر کے ہم نجات کے قابل نہیں رہ سکتے. سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق طیبہ, اس نور حق سے بھی کچھ نہ کچھ ایکسٹریکٹ کیا جائے, اقتباس کیا جائے. سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آیا ہے ان انس رضی اللہ عنہ کانا احسن الناس خلقا, اخلاق میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بلند بالا تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کوئی برا سلوک کرتا, آپ ایکسچینج میں برا سلوک نہیں فرماتے بلکہ حسن سلوک فرماتے تھے, اور ہزاروں مثالیں قائم فرمائی. تجارتی لین دین کے دوران عبداللہ نامی ایک تاجر عرض کرتا ہے یا رسول اللہ مجھے کچھ کام پڑ گیا, میں ہو کے آتا ہوں, آپ ٹھہریں. گیا, چند دن گزرے, یاد آیا او ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف فرما ہوں گے, میرے انتظار میں. دوڑتے ہوئے گئے, کیا دیکھتے ہیں کہ حضور پاک وہیں کھڑے ہیں, اور 3 دن گزر چکے تھے. سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم
اختیاری فقر تھا، غیر اختیاری نہیں، اختیاری فقر کی وجہ سے کبھی قرض لیتے تو وہ قرض والا کبھی تقاضا کرتا اور کبھی بدسلوکی بھی کرتا، اور آپ کے رفقا صحابہ کو غصہ آتا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نصیحت فرماتے انہیں حسن تقاضا کی تعلیم دینی چاہیے، مجھے حسن ادا کی تعلیم دینی چاہیے، غصہ کی ضرورت نہیں۔ اور ایک موقع پر یہودی یہ کمال حلم ٹالرنس دیکھ کر فوراً ایمان لایا، اس کی بہت سخت ضرورت ہے۔ گفتار سے نہ کردار سے وہ ممکن جو کام کردار کرے، تقریر سے نہیں، تحریر سے نہیں، وہ کام جو کردار کرے ہے۔ اسی کریکٹر کی ضرورت ہے، بیہیویئر کی ضرورت ہے۔